محمد سيد الكونين والثقلين. محمد سيد الكونين والثقلين. محمد سيد الكونين والثقلين والفارقين من عرب ومن عجم. آمين کا او پیارا او دریتی سب کی آنکھوں کا تارا او ذات کریم بے قصوں کا سہارا او لطف عمیم جان و دل ماہ پارا او خلق عظیم کیسا او جو ہر فرد پیدا ہوا سارے عالم میں پہلی ہے اس کی گنگنانے لگے عرض و سما آ گیا جان کون مکہ آ گیا کہ اٹھے ایک زبان رات دن صبح و شام ان پہ لاکھوں درود ان پہ لاکھوں سلام ان پہ لاکھوں سلام ان پہ لاکھوں درود ان پہ لاکھوں سلام زندہ در گور ہوتی تھی اف لڑکیاں کفر خنداتا اور ظلم آتش وشاں آگ کی ایک بھٹی بناتا جہاں ظلم اولے رہا سسکیاں جاہلیت میں عورت تھی ایک جانور ٹوکرے کھاتی پیتی تھی او در بدر راہ منزل تھی اپنی او بے خبر کوئی اس کا نہ تھا شام تھی بے سحر عورتوں کو اس پہ لاکھوں درود اس پہ لاکھوں سلام اس پہ لاکھوں درود اس پہ لاکھوں سلام اس نے ایسا نہیں جن کا کوئی جواب او جب ہی جو کہے مطلع آفتاب ایسی دندہ ملی جن کو موتی کو آپ روئے انور کے گرد تک مہتاب او تبسم لبوں پر سراتا بہار او تکلم کے جیسے گلوں کا نکھار کھل گئی جو کبھی زلف بھی ایک بار ہو گئی پھر اس نے عالم میں ایسی تھی پھر بے تمام آمینہ کا او پیارا او درِ یتیم سب کی آنکھوں کا تارا او ذات کریم بے قصوں کا سہارا او لطف امین جان و دل ماہ پارا محمد سید